cena wyszedł. Chyba firma, która... Ja bym... ...te pieśla nie kar paja. I co mazamien jahan padhe gaye, kya unme izhar-e-khyal nahi kiya gaya? اور جس اظہار خیال کی مجھے دعوت دی گئی ہے وہ ان مضامین سے کس اعتبار سے مختلف ہونا چاہیے یہ سمجھ کر کہ وہاں مضمون کی ہے یا ساخت کے اعتبار سے سٹرکچر کے اعتبار سے کچھ پابندیاں ہوں گی اور مجھے گفتگو کے اعتبار سے کچھ چھٹی ہوگی کچھ سہولت ہوگی کچھ بہکنے کی اجازت ہوگی تو میں چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو کتاب وساط کے نام سے باسر نے ہمارے سامنے رکھی ہے اسے ڈرامہ کہا گیا اور مجھے وہ نشست یاد ہے جس میں سب سے پہلے اس کتاب کے کچھ حصے باسر نے چند دوستوں کے سامنے سنائے اور وہاں بڑی گہری بحث ہوئی کہ یہ ڈرامہ ہے بھی یا نہیں ڈرامہ ہوتا کیا ہے زندگی سے الگ ہوتا ہے زندگی میں ہوتا ہے یا زندگی ہی ہوتا ہے باسر یہ کہتا سنائی دیتا ہے کہ زندگی بذات خود ایک ڈرامہ ہے اور اگر زندگی سے ڈرامہ نکل جائے تو باقی کچھ اور رہ جائے زندگی نہیں رہے اور یہ عجیب بات ہے کہ جب زندگی کا تصور کیا جاتا ہے تو ظاہر ہے انسان ہی کی زندگی کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں چنانچہ جب انسان تخلیق کیا گیا تو اس کے ساتھ ہی ایک اور ہستی بھی سامنے آئی جس کا نام شیطان تھا انسان اور شیطان یہ زندگی کے ڈرامے کے دو بہت بڑے کردار زندگی کے ساتھ ہی پیدا ہوئے اور ایک طرح سے زندگی جیسے جیسے چلتی چلی جاتی ہے یہی دو کردار آپس میں الجھتے ٹکراتے سمجھوتا کرتے ایک دوسرے کو ختم کرتے ایک دوسرے پہ غالب آتے یا غالب آنے کی کوشش کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں میں سمجھتا ہوں جب تک یہ دو کردار زندگی میں موجود ہیں زندگی میں ڈرامہ بھی موجود ہے اس لیے اگر یہ کتاب زندگی سے عبارت ہے تو یہ ڈرامہ بھی ہے لیکن اس اعتبار سے شاید شاعری بھی زندگی ہے شاید افسانہ بھی زندگی ہے اور یقیناً ہے پھر ڈرامہ دوسرے اصناف سے کس اعتبار سے مختلف اور اس کتاب کو ہم ایک کہانی کے طور پر کیوں نہ پڑھیں ایک مضمون کے طور پر کیوں نہ پڑھیں اور جیسا انتظار حسین نے کہا مکالمات افلاطون کے طور پر کیوں نہ پڑھیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان سارے سوالوں کے باوجود جواب ایک ہی ہے کہ یہ کتاب شاعری کی کتاب بھی ہے کہانی بھی ہے لیکن یہ شاعری کرنے اور یہ کہانی کہنے کا اسلوب ڈرامے کے کالم کو بنایا گیا اور اس اعتبار سے یہ ایک ڈرامہ ہے لیکن اس ڈرامے میں استعارے کی زبان استعمال کی گئی اب استعارہ صرف شاعری میں استعمال نہیں ہوتا جس طرح میں نے انسان کی تاریخ کو بیان کیا کہ اس کی تخلیق کے ساتھ ہی خیر و شر کی قوتیں تخلیق ہو گئی اسی طرح ذرا عام ایک فرد کی زندگی کا سفر بھی اپنے سامنے لیا ایک بچہ اپنی زندگی شروع کرتا ہے اور وہ زندگی کھیل سے شروع ہوتی ہے
اور وہ کھیل استعاروں سے شروع ہوتا ہے, وہ کھیل کھلونوں سے شروع ہوتا ہے. ایک بچہ ایک کاغذ یا لکڑی کا ایک ٹکڑا ہاتھ میں لے کے کہتا ہے یہ میرا جہاز ہے, میرا اڑن کھٹولا ہے, اس میں بیٹھا ہوں میں اور میں آسمانوں پر اڑنے جا رہا ہوں, یا یہ واقعات ہو رہے ہیں یا کچھ اور ہو رہا ہے, اور وہ اس کو حقیقت کے طور پر محسوس کرتا ہے. اور اس کی زندگی کئی سال تک انہی کھیلوں سے, انہی کھلونوں سے عبارت ہے. زندگی میں کھیل بھی ہے, اور زندگی شروع ہوتے ہی اس میں سمبلز, اس میں استعارے, اس میں تلمیحیں, اس میں یہ سارے اظہار خیال یہ پیدا ہو جاتے ہیں. اس اعتبار سے وہ تمام حضرات جو اس ڈرامے میں بار بار اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اگر یہ سٹیج ہوتا تو ناکام ہو جاتا, میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ڈراما ایک استعارہ ہے, ایک کھیل ہے, ایک مکالمہ ہے اور زندگی سے عبارت ہے, تو وہ تمام لوگ جنہیں زندگی سے دلچسپی ہے اور جو زندگی میں خود بھی زندہ ہیں, وہ اس ڈرامے کو پڑھنے کے وقت بھی اور سٹیج ہوتے ہوئے بھی یقیناً بامانی بھی پاتے اور اس سے پورا پورا لطف بھی اٹھا. میں ان لوگوں کی بات نہیں کرتا جنہیں زندگی میں نہ کھیل نصیب ہوا, نہ کھلونے نصیب ہوئے, نہ استعارے نصیب ہوئے, نہ امیجینیشن نصیب ہوئی, اور جنہیں صرف زندگی میں کام نصیب ہوا اور کام بھی انہوں نے ڈھنگ سے نہ کیا. لیکن یہ کہانی ان کی کہانی بھی, اور یہیں یہ ڈرامہ بنتا ہے. بظاہر شطرنج اور اس کے بڑے بڑے کردار ایک ایسے معاشرے کے کردار ہیں جو جاگیردارانہ معاشرہ ہے, جو بادشاہت سے عبارت ہے, جہاں بادشاہ ہے, ملکہ ہے, وزیر ہے, فیل ہے اور گھوڑا ہے, سوار ہے, پیادہ ہے, اور یوں لگتا ہے کہ یہ سب کچھ ایک ایسے معاشرے کی عکاسی کرنے والے کردار ہیں جو آج کے معاشرے سے کہیں دور چلا گیا ہے. اور اس میں کھلاڑی کا کام یہ ہے کہ اپنے بادشاہ کو بچائے, لیکن یہی سب کچھ ایک اور رنگ میں آج بھی موجود ہے, اور خاص طور پہ ہمارے جیسے معاشرے میں جو آج بھی ایک جاگیردارانہ معاشرہ ہے. اور یاد رہنا چاہیے کہ تمام جاگیردار معاشرے ہی بادشاہتوں کو جنم دیتے ہیں. بادشاہتیں نام کی رہ گئی ہیں باہر بھی, لیکن صحیح معنوں میں بادشاہتیں اس دور کی یادگار ہیں جب جاگیرداری نظام موجود. آج صارف کیا کرنا چاہتا ہے؟ کیا وہ محض اپنا بادشاہ بچانا چاہتا ہے, یا اپنے مخالف کے بادشاہ کو ختم کرنا چاہتا ہے؟ وہ شطرنج جسے جاگیرداری نظام کے ایک سمبل کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے, اسی کھیل کو اس جاگیردارانہ نظام کے انہدام اور خاتمے کا ایک نشان بھی سمجھا جا سکتا ہے, ایک اسم بھی قرار دیا جا سکتا ہے, ایک استعارہ بھی کہا جا سکتا ہے. صارف جاگیردار معاشرے کے نمائندے کے برخلاف کھیل رہا, اس جاگیردار معاشرے کی نمائندہ اس کتاب میں شذرہ ہے, وہ شہزادی ہے جسے جاگیردار معاشرے نے پیدا کیا. لیکن صارف کیا کرنے گیا ہے وہاں؟ بادشاہ بننے نہیں گیا, سلطنت میں حصہ لینے نہیں گیا, بلکہ بادشاہت کو سب پہنچانے گیا ہے, اسے شکست دینے گیا ہے, اور اس کے بہترین نمائندے کو یہ بتانے گیا ہے کہ میں جو تمہاری نظر میں ایک کمتر طبقے کا فرد ہوں, میں فرد کی سطح پر تمہیں شکست دینے پر قدرت رکھتا ہوں. یہ ہے وہ نقطہ جو شارف اس کتاب میں بیان, جو شارف اس کتاب میں ہم تک پہنچانا چاہتا ہے. اور وہ نقطہ کیا ہے
جو باسر ہم تک پہنچانا چاہتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ باسر اس کتاب کے ذریعے یہ کہنا چاہتا ہے کہ وہ معاشرے جن کی قدریں کسی نہ کسی زرد نگر میں تراشی گئی ہوں, ڈھابی گئی ہوں, جہاں پیسہ, زر جواہر, اختیارات, بادشاہتیں, محلات, یہی سب کچھ چاہنے والی چاہی جانے والی چیزیں ہیں, ان میں اگر کوئی شخص داخل ہوتا ہے تو اس امید کے ساتھ کہ مجھے بھی یہاں رہنے اور قیام کرنے کا موقع ملے گا. اور آج جب ہمارے جیسے معاشروں میں یہ صورتحال قائم و دائم رہتی ہے, جاگیرداری نظام ہماری تمام تر ناخوشی اور تمام تر مخالفت کے باوجود قائم رہتا ہے, تو باسر ہمیں دعوت فکر دیتا ہے کہ کہیں ہم صارف کی بجائے آزر کے رویے کا شکار تو نہیں ہو گئے کہ ہم اس کھیل میں اس امید میں شامل ہوئے ہیں کہ ہم بھی اسی معاشرے کے سب سے اوپر بیٹھے ہوئے طبقے کا حصہ بن جائیں, اس میں قبول کر لیے جائیں, ہمارے پاس بھی زر و جواہر ہو, ہمارے پاس بھی محلات ہوں, ہم بھی شہزادوں اور شہزادیوں میں بیٹھ کر شہزادے اور شہزادیاں کہلائیں, یا کہیں ہم میں کوئی صارف اب بھی زندہ ہے. اور اس کا کہنا یہ ہے کہ اکثر و بیشتر ہمارے معاشروں میں وہ تمام انقلابی جو طبقات کی بات کرتے ہیں, جو جاگیرداری نظام کی مخالفت کرتے ہیں, جو بادشاہت سے نفرت کرتے ہیں, اپنے اندر دراصل خواب یہی دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کب ان جیسی دولت ہوگی اور ہم کب ان میں شمار ہوں گے. اور یہ ہے وہ بدقسمتی جس میں ہمارے جیسے معاشرے گرفتار ہیں. اور ان میں باسر نے ایک کردار تخلیق کیا ہے جسے یہ احساس ہے کہ میں اس نظام کو نہیں توڑ سکتا کیونکہ میں اکیلا, لیکن میں ایک کام ضرور کر سکتا, میں کم از کم اس نظام کے خلاف بغاوت کا اعلان ضرور کر. اور یہ وہ نقطہ ہے جو اس کتاب کا مرکزی نقطہ ہے, جس میں ایک کردار جو سارے نظام سے نفرت کر رہا ہے اور جانتا ہے کہ میں اس نظام کو اکیلا توڑ نہیں سکتا, کم از کم اس بات کی اسے توفیق ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں باوجود اس کے کہ انفرادی سطح پر تم میں سے ہر ایک سے زیادہ باصلاحیت ہوں, لیکن میں تم میں شامل ہونے سے انکار کرتا ہوں. اور جب تک کسی معاشرے میں ایک بھی ایسا فرد موجود ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں اس معاشرے کی نجات ممکن ہوتی ہے. اور اس اعتبار سے یہ وصال جو ایک دھیمی کتاب ہے, دراصل ایک انقلابی کتاب بھی ہے, دراصل اس کے اندر ایک معاشرتی اور سیاسی پیغام بھی ہے. اور شاید آپ یہ سمجھیں کہ رامی صاحب آپ نے تو بہرحال اس میں یہی کچھ تلاش کرنا تھا, لیکن میں یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ باوجود اس کے باسر نے شطرنج کے اسم کا, اس کے استعارے کا سہارا لیا ہے, لیکن اس سے پہلے بھی میری نظر میں دو اس طرح کی کاوشیں ہیں جہاں نہایت صلاحیتوں کے ساتھ, اونچی صلاحیتوں کے ساتھ کھیل کے ذریعے سے زندگی بیان کی گئی. اور میں اس کتاب کو ان دونوں کاوشوں کے ساتھ رکھنا ضروری سمجھتا ہوں. ایک کاوش ہے ہرمن ہیس کی. ہرمن ہیس کی مشہور کتاب میجسٹر لوڈی, جس پہ اسے نوبل پرائز بھی ملا اور جو ہرمن ہیس کے اکثر عاشقوں نے بھی ذرا کم پڑھی ہے, اس لیے کہ کتاب بڑی ہے, دقیق ہے, اور اس کی نظر چونکہ اس نے ایک سطح پہ اپنے ہم اثر ٹامس مان کی ایک طرح سے پیروڈی کی ہے اور دکھایا ہے کہ جن کے پاس علم ہوتا ہے وہ کیسے چھوٹا سا علم ڈھیروں الفاظ میں بیان کر کے لوگوں پر روب ڈالتے ہیں. اور اس نے اس بات کو بیان کرنے کے لیے خود بھی 500-600 صفحے لکھ کر ان عالموں کی پگڑی اچھالی ہے
और उनकी टांग खींची। लेकिन उसमें उसने एक बात कही, उसने बात ये कही है कि वो नेफ्ट जो ग्लास बीड्स गेम का सबसे बड़ा माहिर है, जो अपने उस माशरे की शतरंज है और जो आलिमों का आलिम है, बिल आकर इस नतीजे पे पहुंचता है कि जब इल्म का ताल्लुक इंसानों से कट जाता है, उनकी जिंदगी से कट जाता है, तो वो इल्म किसी काम का नहीं रहता और वो इल्म की अजीम करीन दस्तगाहों से, उसकी चोटियों से उतरकर फिर आकर अपना मकद्दर ये कबूल करता है कि उसे एक बिगड़ा हुआ नौजवान तरबियत के लिए मिल जाए और वो सारी दुनिया को छोड़कर उसकी तरबियत के लिए कुछ कर सके। और जब पहला दिन आता है और वो अपने शागिर्द के साथ सैर के लिए निकलता है और उसका शोक शंग शागिर्द ठंडे पानी की एक मुंजमद झील में छलांग लगा देता है, तो नेफ उसके पीछे उसे बचाने के लिए खुद भी पानी में कूद पड़ता है और अपने शागिर्द को किनारे पे पहुंच के खुद अपनी जान दे देता है। और इतनी तवील कहानी में अर्मनेस्ट ये बताता है कि इल्म अगर इंसान के साथ ताल्लुक रखता है तो उसके कोई मानी है, और अगर वो उसकी जिंदगी से निकल के एब्स्ट्रैक्ट हो जाता है तो वो बेमानी हो जाता है। एक नुक्ता बयान करने के लिए उसने ये कहानी लिखी, और एक नुक्ता अक्सर बेशतर अगर दिल में उतर जाए तो इंसानों की जिंदगियां और माशरों की जिंदगियां बदल देता है। दूसरा कारनामा सत्यजीत रे का फिल्म की सूरत में कारनामा है और उसका नाम है शतरंज के खिलाड़ी। हिंदुस्तान में अंग्रेज की आमद है, जंग आजादी लड़ने वालों ने लड़ी है और कुछ लोगों के लिए वो गदर कहलाई है, और कुछ लोग हैं जो जिंदगी को खेल समझते हुए खेल को जिंदगी समझने लगे हैं और शतरंज उनकी जिंदगी बन गई है और बाहर फैली हुई जिंदगी उनके करीब से गुजरती चली जा रही है, उनकी गलियों उनके शहरों उनके वतनों से गुजर रही है और वो उस खेल में असीर हैं, मुकैद हैं और जिंदगी को नहीं देख रहे और खेल और जिंदगी के दरमियान के रिश्ते को नजरअंदाज कर रहे। यही वो ताल्लुकात हैं जो मौजूद होते हैं तो बामानी होते हैं, और जब इन ताल्लुकात का शऊर नहीं होता तो बेमानी हो जाते हैं। बासिर ने अपनी इस मुख्तसर किताब में इन दो ताल्लुकात को दोबारा जिंदा किया है। इल्म इंसान के लिए है और खेल भी जिंदगी ही का इस्तारा है, उनका जिंदगी के साथ एक गहरा ताल्लुक है, और इस ताल्लुक को जिस अंदाज से उसने पहचाना है, मैं समझता हूं कि अगर मैं कम से कम अपना तस्वर बयान न करूं तो मैं अपने दोस्त के साथ इंसाफ न कर पाऊंगा। इंतजार हुसैन ने अच्छा मशवरा दिया, अच्छा अंदेशा पाला कि अगर बासिर शायरी करता रहा तो नासिर के घने दरख्त के नीचे शायद पनप नहीं पाएगा, लेकिन मैं ये समझता हूं कि ना बासिर ने इस किताब की इब्तदा भी अपने जड़ों ही से तलाश की है, और नासिर की कहानी कह लीजिए, नासिर की नज़म कह लीजिए, नासिर ने उसे कथा का लफ्ज दिया था, उसकी सुर की छाया इस बसात की इब्तदा है, लेकिन इब्तदा ऐसी कि जिस पर जो इमारत बनी है वो तो हमें नजर आती है, लेकिन बुनियाद जैसे ही आंखों से ओझल है, जैसे हर अच्छी इमारत की बुनियाद हमें दरअसल दिखाई नहीं देती, लेकिन यहाँ तखलीकी असरात हैं, यहाँ नकल नहीं है, यहाँ वो असरात उसने कबूल किए हैं, और असरात किस शक्ल में है कि अहम से अहम बात को धीमे से धीमे लफ्जों में बयान कर दिया जाए। एक ड्रामा कुव्वतों की टेंशन की लड़ाई से पैदा होता है, एक ड्रामा आजकल जैसे हमारी फिल्मों में पैदा होता है वो फाइट सीन से पैदा होता है, और एक ड्रामा अंदर भी पैदा होता है, ख्याल से पैदा होता है, बात से पैदा होता है, सोच से पैदा होता है, और अंदर का अमल बाहर के अमल से हमेशा ही बड़ा होता है। इन लफ्जों के साथ मैं अपने इजहारे को Thank you.
नहीं।